अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम तनवीर अहमद है और आप देख रहे हैं ग्रीन रियल वर्ल्ड। मोहतरम नाज़रीन कराम, दुनिया में सजदे तो बड़े बादशाहों ने करवाए, लेकिन ये कहना कि अना रब्बुकुमुल आला, तर्जुमा मैं ही सबसे बड़ा रब हूँ, नाउज़ बिल्लाह, ये दुनिया में एक ही इंसान आया है जिसे दुनिया फ़िरौन के नाम से जानती है। मिस्र के बादशाहों का लक़ब फ़िरौन हुआ करता था। फ़िरौन नाम नहीं है, ये लक़ब है। इसी तरह रोम के बादशाहों का लक़ब कैसर था, ईरान के बादशाहों का लक़ब किसरा हुआ करता था, यमन के बादशाहों का नाम तुब्बा था, तुर्क बादशाहों का लक़ब खाकान था और हबशा के बादशाह का लक़ब नजाशी था। मिस्र के जितने बादशाह भी गुजरे उन सब में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का फ़िरौन सबसे ज़्यादा बद-इख़लाक़, सख्त दिल, तकब्बुर करने वाला जालिम था। फ़िरौन का असल नाम वलीद बिन मुसअब बिन रयान था और इसका ताल्लुक कबीला किप्तिया से था। इसे रमसेस सेकंड भी कहते हैं। इसकी उम्र 400 साल बताई जाती है। 320 साल तक तो इसके सर में दर्द तक न हुआ। मोहतरम नाज़रीन कराम, फ़िरौन मिस्र का बादशाह कैसे बना और इसके पहले के हालात क्या थी? ये शहर अस्फियान का एक गरीब अत्तार था और इसने लोगों से बहुत सारा कर्ज ले लिया था और ये कर्जा ना देना पड़े इसलिए वो अस्फियान से भागकर शाम चला गया। लेकिन शाम में करने के लिए इसको कोई रोजगार ना मिला तो वो कुछ पैसे और रोजगार कमाने की तलाश में मिस्र आ गया, जहां इसने एक गांव में देखा कि यहाँ तरबूज बहुत सस्ते मिलते हैं और शहर में महंगे। तो इसके जहन में ये ख्याल आया कि अगर मैं इन तरबूजों को शहर में ले जाकर बेचूं तो मुझे इनसे काफ़ी मुनाफा होगा। चुनाचा इसने वहाँ से बहुत सारे तरबूज खरीदे और शहर की जानिब चल दिया, मगर उसको रास्ते में कई सारे जगह जगह सिपाही खड़े मिले जिन्हें इसको टैक्स देना पड़ा। इस तरह शहर पहुँचते पहुँचते इसके पास सारे तरबूज ख़त्म हो गए। अब दोस्तों, फ़िरौन के जहन में ये बात आ चुकी थी कि इस शहर में कोई शाही कानून लागू नहीं है, यानी कोई भी चाहे तो शाही अफसर बनकर लोगों से माल वसूल कर सकता था और कोई इन्हें पकड़ने वाला नहीं है, यानी जिसके जो दिल में आता था वो करता था। अब इसने सोचा कि किसी तरह पुराना फ़िरौन यानी जो उस वक्त मिस्र का बादशाह हुआ करता था इस तक पहुंच सकूं। अब उस वक्त के फ़िरौन तक पहुंचने के लिए इसे कोई जरिया और रास्ता चाहिए था। इस वक्त मिस्र में एक बीमारी फैली हुई थी, इससे लोग कसीर तादाद में मर रहे थे। फ़िरौन ने इसका फ़ायदा उठाया और कब्रिस्तान में जाकर बैठ गया और अपने आप को एक शाही अफसर बताकर लोगों से हर मुर्दे पर 5 दरम वसूल करने लगा। इस बहाने इसने चंद ही रोज़ में बहुत सारा माल जमा कर लिया। इत्तेफाक से दोस्तों, एक रोज़ बादशाह के करीबी रिश्तेदारों में से किसी की मौत हो गई। जब वो उसे दफनाने के लिए कब्रिस्तान पहुंचे तो इस फ़िरौन ने इनसे भी 5 दरम मांगे, लेकिन इसको पैसे तो नहीं मिले, बल्कि फ़िरौन को गिरफ्तार करके बादशाह के महल में लाया गया और बादशाह को इसका पूरा मामला बताया गया। बादशाह ने फ़िरौन से कहा कि तुम्हें कब्रिस्तान में किसने मुकर्रर किया है? फ़िरौन ने कहा कि मुझे आप तक पहुंचना था, इसलिए मैंने ये बहाना बनाया। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपके मुल्क में हालात बहुत ख़राब हैं, जिसके दिल में जो आता है वो करता है। मैंने 3 महीने के अरसे में जुल्म और ज़्यादती के साथ इतना सारा माल इकट्ठा किया है। आप ये ख्याल कर सकते हैं कि दूसरे हुक्काम क्या कुछ करते होंगे। और ये कहकर फ़िरौन ने अपना सारा माल बादशाह के सामने पेश कर दिया। बादशाह को फ़िरौन की ये बात पसंद आई और इसको एक छोटा सा ओहदा दे दिया। नाजरीन, अब फ़िरौन ने बड़ी चालाकी से रफ्ता रफ्ता ऐसे काम किए जो बादशाह और लोगों को पसंद आने लगे। यही सिलसिला धीरे धीरे आगे चला और एक दिन फ़िरौन तमाम लश्करों का अफसर बन गया। नाजरीन, जब मुल्क मिस्र का बादशाह यानी जो उस वक्त का फ़िरौन था, जब वो मरा तो रयाया ने फ़िरौन को तख्त पर बिठा दिया और इस तरह से फ़िरौन मिस्र का बादशाह बन गया। कुछ ही दिनों में फ़िरौन ने लोगों पर सख्त कानून लागू कर दिए और जो इसका हुक्म न मानता इसको कड़ी सज़ा देता। धीरे धीरे फ़िरौन अपनी हुकूमत के नशे में इस कदर मगरूर हो गया कि खुदाई का दावा कर बैठा और लोगों से ज़बरदस्ती अपने आगे सजदे करवाता।
فرعون بنی اسرائیل پر بہت مظالم ڈھاتا اور ان سے محنت اور مشقت کے کام لیتا۔ ایک روز ناظرین، فرعون نے خواب میں دیکھا کہ بیت المقدس کی طرف سے ایک آگ آئی اور اس نے پورے مصر کو گھیر لیا اور تمام فرعونیوں کو جلا ڈالا اور بنی اسرائیل کو کوئی ضرر تک نہ پہنچایا۔ یہ عجیب و غریب خواب دیکھ کر فرعون پریشان ہونے لگا اور اس نے نجومیوں سے اس کی تعبیر پوچھی۔ نجومیوں نے بتایا کہ بنی اسرائیل میں ایک ایسا لڑکا پیدا ہوگا جو تیری بادشاہت کو ختم کر دے گا۔ یہ سن کر ناظرین، فرعون نے حکم دیا کہ بنی اسرائیل میں جو بھی لڑکا پیدا ہو اسے قتل کر دیا جائے۔ اس طرح سے بنی اسرائیل کے ہزاروں بچوں کے قتل کیے گئے، مگر ناظرین، جو اللہ کرنا چاہتا ہے اسے کون روک سکتا ہے؟ آخر کار حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اسی سال میں پیدائش ہوئی جب بچوں کا قتل عام ہو رہا تھا۔ آپ کی والدہ کے ذہن میں اللہ نے یہ خیال ڈالا کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک صندوق میں رکھ کر دریائے نیل میں چھوڑ دیں، اور یہ صندوق دریائے نیل میں بہتا ہوا فرعون کے محل کی دیوار سے جا لگا۔ فرعون کے گھر والے اس صندوق کو نکال کر فرعون کے سامنے لے گئے۔ جب اس صندوق کو کھولا گیا تو اس کے اندر ایک نہایت ہی خوبصورت بچہ نکلا۔ اس کے چہرے پر نبوت کی تجلی چمک رہی تھی اور وہ اپنے انگوٹھوں سے دودھ پی رہا تھا۔ فرعون کی بیوی، جن کا نام حضرت آسیہ تھا، جب حضرت آسیہ نے اس بچے کو دیکھا تو دیکھ کر کیا بولی، اسے قرآن بیان کرتا ہے، سورہ القصص آیت نمبر 9۔ اور فرعون کی بیوی نے کہا، یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرو، شاید یہ ہمیں نفع دے یا ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں۔ اور وہ بے خبر تھے۔ ناظرین، فرعون کی بیوی حضرت آسیہ ایک نیک خاتون تھی جو غریبوں اور مسکینوں پر رحم کرتی، اور حضرت آسیہ نے فرعون سے یہ بھی کہا کہ یہ بچہ سال بھر کا معلوم ہوتا ہے، اور یہ بچہ دریا میں کس سرزمین سے یہاں آیا، اور تجھے جس بچے سے اندیشہ ہے وہ اسی ملک کے بنی اسرائیل سے بتایا گیا ہے، لہٰذا تم اسے قتل نہ کرو۔ حضرت آسیہ کی یہ بات لوگوں نے مان لی، حالانکہ وہ اس انجام سے بے خبر تھے جو ان کا ہونے والا تھا۔ اس طرح سے ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کے محل میں ہوتی رہی۔ جب اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرمایا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو نصیحت فرمائی اور اسے کئی معجزے بھی دکھائے، پر وہ نہ مانا اور اپنی انا پر اڑا رہا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو غلامی سے نجات دلانے کے لیے مصر سے نکلے تو فرعون نے انتہائی تکبر سے بنی اسرائیل کا قتل عام کرنے کے لیے اپنی عظیم فوج کے ساتھ ان کے پیچھے روانہ ہوا، مگر جب وہ ان کے قریب دریائے نیل پر پہنچا تو اللہ کے حکم سے ایک آسمانی آگ نے ان کا راستہ روک لیا۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنا عصا پانی پر مارا تو بحر کلثم دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، اور لاکھوں کی تعداد میں بنی اسرائیل سمندر میں بننے والے اس عظیم راستے سے پار ہو گئے۔ اور جب فرعون کی فوج نے ان کا پیچھا کرتے ہوئے اس راستے سے گزرنا چاہا تو اللہ نے سمندر کے پانی کو آپس میں ملا دیا اور فرعون کو اس کے لشکروں سمیت ڈبو کر ہلاک کر دیا۔ اس سارے واقعے کو قرآن مجید میں کچھ یوں بیان کیا گیا ہے کہ اور ہم نے جب بنی اسرائیل کو دریا پار کرا دیا اور فرعون اور اس کے لشکروں نے شدید ظلم و زیادتی کے ساتھ ان کا پیچھا کیا، حتیٰ کہ جب فرعون ڈوبنے لگا تو بول اٹھا کہ میں اس بات پر ایمان لایا کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، اور میں بھی سر اطاعت جھکا دینے والوں میں سے ہوں۔ اس سے کہا گیا، اب ایمان لاتا ہے حالانکہ تو اس سے پہلے نافرمان رہا اور فسادی تھا۔ آج ہم تیری لاش کو بچا لیں گے تاکہ تو اپنے بعد والوں کے لیے عبرت کی نشانی بنے، اور بے شک اکثر لوگ ہماری ان نشانیوں کو سمجھنے سے ضرور غافل ہیں۔ دوستو، آج فرعون کی لاش مصر کے میوزیم میں رکھی ہوئی ہے اور پوری دنیا کے لیے عبرت بنی ہوئی ہے۔ جو کبھی اپنے زمانے میں خدائی کا دعویٰ کیا کرتا تھا آج بے بس اور لاچار پڑا ہے۔ ناظرین، اگر تاریخ اٹھا کر دیکھی جائے، جن بادشاہوں اور جن لوگوں نے اپنی طاقت اور دولت کے غرور میں اللہ تعالیٰ کی ذات کو للکارا اور جب اس خالق کائنات کی پکڑ آئی تو ان کا انجام شداد، نمرود اور فرعون جیسا ہوا۔ ناظرین، بے شک اس خالق کائنات کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے۔ محترم ناظرین کرام، ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس طالب علم کی کاوشوں کو ضرور سرائیے گا۔
ویڈیو کو اپنے دوستوں اور فیملی سے شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل گرین ریئل ورلڈ کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو پریس کر کے آل پر کلک کر دیجیے گا اور آپ کو نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے۔ اگر زندگی نے وفا کی تو اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔